अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसे दरगाह के बारे में बताएंगे जो रेल की पटरी के बीचों बीच बनी हुई है, जिसको चाहकर भी प्रशासन वहां से हटा न सका और मजबूरन उन्हें पटरी को वहां से हटाकर अलग करना पड़ा। और साथ ही इस दरगाह में आराम फरमाने वाले अल्लाह के वली की एक बहुत ही बड़ी करामात का वाक़या सुनाएंगे, जिसे सुनकर आप हैरान रह जाएंगे कि ऐसा भी हो सकता है। वीडियो को शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी गुजारिश है कि इस वीडियो को एक लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए देखते हैं वीडियो। दोस्तों, हम जिस दरगाह की बात कर रहे हैं उसमें आराम फरमाने वाले अल्लाह के वली हजरत बिस्मिल्लाह शाह बाबा हैं, जिनका मज़ार महाराष्ट्र के शहर मुंबई के इलाके सेंट जॉर्ज CST रेलवे स्टेशन पर है। आप अरब से हिंदुस्तान तशरीफ लाए और महाराष्ट्र के शहर मुंबई के इलाके में आकर आप ठहरे। आप बड़े ही परहेजगार, आबिद व जाहिद थे। आपका आस्ताना मुबारक मुंबई के CST रेलवे स्टेशन पर प्लेटफॉर्म नंबर 15 पर बना हुआ है। इसलिए लोग जब भी सफर करने के लिए रवाना होते हैं तो आपकी बारगाह में इस अकीदत के साथ हाजिर होते हैं कि जब भी सफर के लिए निकलें तो उनका सफर आसान हो और आपकी दुआ से उनका सफर खैरियत से हो। आप रहमतुल्लाह अलैह की करामात के बारे में ये मशहूर है। वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए। कि जब हजरत बिस्मिल्लाह शाह बाबा अरब से हिंदुस्तान तशरीफ लाए और मुंबई में पहुंचे तो आपने अपनी इबादतगाह एक दरख्त के नीचे बना ली। जहां आपने इबादतगाह बनाई थी वहीं ट्रेन की पटरी लगाई जा रही थी। एक मर्तबा हजरत बिस्मिल्लाह शाह बाबा चाय बना रहे थे, जिसकी वजह से उसका धुआं उड़ रहा था और उस वक्त ब्रिटिश अंग्रेजों का जमाना था। वो लोग ट्रेन की पटरी लगा रहे थे। जब उन लोगों ने देखा कि दरख्त के नीचे से धुआं निकल रहा है तो वो लोग उस दरख्त के करीब आए तो देखा कि एक बुजुर्ग अल्लाह के वली चाय बना रहे हैं। तो उन लोगों ने उनको हटने के लिए कहा, क्योंकि उन लोगों को वहां पर पटरी बिछानी थी। लेकिन बिस्मिल्लाह शाह बाबा ने हटने से मना कर दिया तो अंग्रेजों ने उनको जबरदस्ती हटा दिया और अपना काम शुरू कर दिया। काम करते करते रात गुजरी तो सुबह देखा कि जो पटरी उन लोगों ने बिछाई थी वो उखड़ी पड़ी हुई थी। तो फिर उन लोगों ने दोबारा काम शुरू कर दिया और पटरी को वापस बिछाने लगे। इसी तरह रात गुजरी और फिर दूसरे दिन सुबह देखा तो फिर से पटरी उखड़ी पड़ी थी। फिर से वो लोग पटरी बिछाते और वो उखड़ जाती। जब ऐसे ही 3-4 दिन तक यही मामला होता रहा तो वो लोग समझ गए कि हो न हो ये करामात उस फकीर की है जो चाय बना रहे थे। तो वो लोग पटरी को हटाकर दूसरी जगह शिफ्ट करने लगे और फिर बिस्मिल्लाह शाह बाबा रहमतुल्लाह अलैह की वो इबादत वाली जगह को छोड़ दिया, जहां आज आप रहमतुल्लाह अलैह की मज़ार पाक मौजूद है। तो दोस्तों, ये अल्लाह के वलियों की शान है कि उन्होंने अंग्रेजों को ये सबक सिखा दिया कि कभी भी अल्लाह के वलियों से ना उलझना। अल्लाह ताला उसके हबीब और हजरत सैयद बिस्मिल्लाह शाह और तमाम औलिया और अहले बैत के वसीले से हम सबको मुकम्मल इश्क़ रसूल अता फरमाए। दोस्तों, इसके अलावा आज की वीडियो में हम आपको एक और करामाती दरगाह के बारे में बताएंगे, इसलिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखते रहिए। दोस्तों, आपने तो बहुत सी करामात के बारे में सुना होगा, लेकिन आज हम आपके सामने एक ऐसी करामात पेश करने जा रहे हैं जिसका हर किसी को यकीन करना बड़ा मुश्किल है। जी हाँ, आज हम आपके सामने एक ऐसी करामात का तज़किरा करने जा रहे हैं जिसकी वजह से एक ट्रेन एक जगह रुक गई और आगे नहीं बढ़ रही थी। जी हाँ दोस्तों, ये करामात सैयद रहमतुल्लाह अलैह शाह उर्फ चुन चुन बाबा की है। आपकी करामात के चलते एक ट्रेन अपनी जगह पर खड़ी हो गई, मानो वो बर्फ से जम गई हो, आगे ही नहीं बढ़ रही थी। उस पर सफर करने वाले तमाम लोग परेशान हो गए। फिर कैसे ये ट्रेन आगे बढ़ी और कैसे हुई ये करामात, आइए आज की इस वीडियो में हम जानते हैं। तो इस वीडियो को पूरा आखिर तक जरूर देखते रहिए। दोस्तों, सच्चे आशिकाने औलिया जो औलिया अल्लाह से बात करते हैं वो लोग इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। प्यारे दोस्तों, हजरत चुन चुन बाबा रहमतुल्लाह अलैह
آپ کا نام حضرت سید علی شاہ رحمت اللہ علیہ ہے۔ آپ کا آستانہ مبارک اجین میں ہے۔ سید رحمت اللہ علیہ شاہ عرف چن بابا رحمت اللہ علیہ بڑے ہی شان اور مقام والے بزرگ گزرے ہیں۔ آپ سے بے شمار کرامات کا ظہور ہوا، لیکن ایک کرامات ایسی ہے جسے سننے کے بعد آپ سبھی حیرت میں پڑ جائیں گے۔ ایک بار کا ذکر ہے، حضرت سید رحمت اللہ علیہ شاہ عرف چن بابا رحمت اللہ علیہ ٹرین میں بیٹھ کر اجین سے فتح آباد جا رہے تھے۔ راستے میں چنتا منگن ریلوے اسٹیشن پر ٹی ٹی، جس کا نام BC پاٹھک ہے، اس نے آپ سے ٹکٹ مانگا۔ آپ نے کہا، اے خدا کے بندے، ہم فقیر ہیں، ٹکٹ ہم نہیں جانتے۔ ٹی ٹی بہت حیران ہوا، اسے غصہ آ گیا اور کہا، بابا ٹکٹ تو دکھانا پڑے گا ورنہ ٹرین سے نیچے اتار دیے جاؤ گے۔ اس کے بعد بھی حضرت چن بابا نے وہی فرمایا، ہم فقیر ہیں، ہمارے پاس ٹکٹ وکٹ کچھ نہیں۔ یہ سنتے ہی ٹی ٹی پاٹھک کو بہت غصہ آیا کہ اس نے ان کو جبرن ٹرین سے نیچے اتار دیا اور ان کو برا بھلا کہنے لگا۔ جب ٹی ٹی نے آپ کے ساتھ اتنا برا سلوک کیا تو آپ کو جلال آ گیا اور آپ وہاں سے چپ چاپ چلے گئے۔ اس کے کچھ دیر بعد جب ٹرین کو چلانے کے لیے گارڈ نے ہری جھنڈی دکھائی تو لوکو پائلٹ نے ٹرین چلانے کے لیے ٹرین کو آگے بڑھایا تو ٹرین چل ہی نہیں رہی تھی۔ ٹرین نے سیٹی ماری، آگے نہیں بڑھ رہی تھی۔ ڈرائیور اور فور مین نے پوری ٹرین کی چیکنگ کی کہ شاید کوئی خرابی آ گئی ہو، لیکن ٹرین میں کوئی بھی خرابی نہیں نکلی اور ٹرین آگے بھی نہیں بڑھ رہی تھی۔ انہوں نے خوب محنت مشقت کی ٹرین کو چلانے کے لیے، پر ٹرین چلنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ اب ان لوگوں کا دماغ کام کرنا بند کر چکا تھا، وہ پریشان ہو گئے، آخر ٹرین کو کیا ہو گیا ہے، ٹرین اسٹارٹ کیوں نہیں ہو رہی، آگے کیوں نہیں بڑھ رہی، وہ سب ہار چکے تھے۔ تب اسی ٹرین میں ایک بزرگ تھے، انہوں نے کہا، جب تک تم لوگ سید رحمت اللہ علیہ شاہ عرف چن بابا کو ٹرین میں سوار نہیں کرو گے، ٹرین نہیں چل سکتی، کیونکہ تم نے ان کے ساتھ بد زبانی کی ہے، ان کی شان میں گستاخی کی ہے۔ ویڈیو پسند آ رہی ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کرتے رہیے، اس لیے تمہاری ٹرین آگے نہیں بڑھ رہی۔ جیسے ہی یہ بات لوگوں نے سنی تو حیران ہو گئے اور سارے ٹرین کے ادھیکاری چن بابا کے آگے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگنے لگے اور گڑ گڑانے لگے۔ حضرت سید رحمت اللہ علیہ عرف چن بابا نے کہا، مجھ سے ٹکٹ مانگتا ہے جبکہ ٹرین میں موجود کافی لوگوں کے پاس ٹکٹ نہیں ہے، کیونکہ اجین ریلوے ٹکٹ کھڑکی پر ٹکٹ ہی نہیں ہے۔ سارے ادھیکاری یہ سن کر حیران ہو گئے۔ جب ادھیکاریوں نے ٹرین میں تلاش کیا تو حقیقت میں کسی کے پاس ٹکٹ نہیں نکلا اور نہ ہی اجین ٹکٹ گھر میں کوئی ٹکٹ ملا۔ فتح آباد کی ٹکٹ غائب تھی۔ اللہ اکبر! یہ کرامات دیکھ کر وہ سارے لوگ بہت شرمندہ ہوئے اور وہ ٹی ٹی پاٹھک بہت زیادہ شرمندہ ہوا، اور وہ لوگ سمجھ گئے حضرت رحمت اللہ علیہ شاہ عرف چن بابا بڑے ہی کرامات والے ہیں۔ جب انہوں نے سب کی چیکنگ کر لی تو آپ سے آ کر کہنے لگے، آپ ہمیں معاف کر دیں، ہم سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے، ہم سے بہت بڑی بھول ہو گئی ہے، مہربانی کر کے ہم پر رحم فرمائیے اور آپ ٹرین میں واپس سوار ہو جائیں تاکہ سارے لوگوں کو سکون ہو جائے اور ہماری ٹرین پھر سے آگے بڑھ سکے۔ اس کے بعد سید رحمت اللہ علیہ شاہ عرف چن بابا کو ان کے اوپر رحم آ گیا اور آپ ٹرین میں واپس تشریف لے آئے۔ جیسے ہی آپ ٹرین میں بیٹھ گئے، ٹرین ویسے ہی آگے بڑھنے لگی۔ سبحان اللہ! دوسرے دن ٹی ٹی پاٹھک کو کسی وجہ سے نوکری سے نکال دیا گیا۔ ٹی ٹی کو اپنی غلطی کا احساس تھا، وہ جانتا تھا یہ سب سید رحمت اللہ علیہ عرف چن بابا کی شان میں گستاخی کی وجہ سے ہوا ہے۔ اجین شہر میں ہی حضرت مولانا غیاث الدین چشتی عرف مولانا موز رحمت اللہ علیہ کا مزار اقدس ہے۔ ان کے مزار کے باہر ہی ایک بزرگ صوفی عبدالعزیز بابا رہتے تھے، جو شریعت، معرفت اور حقیقت کی منزلوں سے آگاہ تھے۔ پاٹھک صاحب بھی کبھی کبھی عبدالعزیز بابا کے پاس آ جاتے تھے۔ ایک دن پاٹھک صاحب نے عبدالعزیز صاحب سے کہا، سرکار، مجھ سے ایک غلطی ہو گئی ہے، میں نے چن بابا کو ٹرین سے اتار دیا تھا تو میں بھی اپنی نوکری سے نکال دیا گیا ہوں، اب آپ ہی میری مدد کیجیے، مہربانی کر کے آپ میری سفارش
حضرت سید رحمتullah علیہ شاہ چنچن بابا سے کر دیں تاکہ میری زندگی کی ریل واپس پٹری پر آ جائے۔ حضرت عبدالعزیز بابا کو چنچن بابا کے جلال کا بخوبی علم تھا، جبکہ ان کا لقب تاز مزار تھا۔ پہلے وہ تیار نہیں ہوئے، مگر پاٹھک صاحب کے اصرار کرنے پر جب حضرت رحمتullah علیہ عرف چنچن بابا کے پاس جانے کو تیار ہو گئے، عبدالعزیز بابا چنچن بابا کے پاس گئے اور کہا، حضور، اسے اپنی غلطی کا احساس ہے، یہ اپنی نوکری سے نکال دیا گیا ہے، اس کے بال بچے اب کیا کھائیں گے، یہ مر جائے گا، آپ اس پر رحم فرمائیں۔ چنچن بابا بہت ہی رحم دل تھے، آپ کے اندر رحم سمایا ہوا تھا۔ آپ نے اپنی رحمت بھری نظر اس پر ڈالی اور بولے، جاؤ، انشاءاللہ کل سے بحال ہو جاؤ گے، یعنی یہ جو پریشان ہے وہ کل پریشانی دور ہو جائے گی، اور جب اللہ کے ولی نے فرما دیا ہے تو وہ ہو کر رہتا ہے۔ دوسرے دن ٹی ٹی پاٹھک کو اپنی پوزیشن پر واپس بلا لیا گیا اور اسے نوکری واپس مل گئی۔ سبحان اللہ۔ تو دوستو، آپ نے دیکھا حضرت سید علی شاہ عرف چنچن بابا کی یہ کرامات، جس کے چلتے ایک ٹرین اپنے راستے میں کھڑی رہ گئی۔ دوستو، اللہ والوں کی شان بہت بڑی ہوتی ہے، ان کی کرامات بہت بڑی ہوتی ہے۔ آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں، اللہ تبارک و تعالی آپ کو اس کا اجر و ثواب دے گا۔ تو دوستو، آج کے ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم۔